زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے، زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے، زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے، کوئی بھی دور ہو اس میں، کوئی بھی دور ہو اس میں، امامت سیدوں کی ہے، زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے۔ او خدا پاک دیتا ہے ان کی پاکی کی، کہ خدا پاک دیتا ہے گواہی ان کی پاکی کی، قرآن پاک سے ثابت، قرآن پاک سے ثابت طہارت سیدوں کی ہے، زمانے میں جو بٹتی ہے دولت سیدوں کی ہے، پر یہ زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے۔ رنگ فاقوں میں غریبوں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے۔ وہ میں نہیں کہتا یہ تاریخ بتاتی ہے ہمیں کہ مٹ گئے آل محمد کو مٹانے والے، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے دشمن تیرے، نہ مٹائیں گے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، بولو تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب کرا سیدوں کی ہے، کوئی بھی دور ہو اس میں امامت سیدوں کی ہے۔ سیدوں کی ہے زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے، وہ کوئی بھٹکا نہیں سکتا ہمیں راہ ہدایت سے، کوئی بھٹکا نہیں سکتا ہمیں راہ ہدایت سے، ملی ہر موڑ پر ہم کو، موڑ پر ہم کو ہدایت سیدوں کی ہے، زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے، زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے، کہ علی کے لال نے کربلا میں وہ تیور دکھائے تھے، علی کے لال نے کربلا میں وہ تیور دکھائے گئے، یزیدیوں پہ تاریخ
سیدوں کی ہے یزیدی جو پتاری آپ ہی ہے پت سیدوں کی ہے زمانے میں جو بٹتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے سیدوں کی ہے زمانے میں جو بچتی ہے وہ دولت سیدوں کی ہے کوئی بھی دور ہو اس میں امامت سیدوں